السلام علیکم. فرض نماز کا سلام پھیر کر سر پر داہنا ہاتھ رکھ کر یہ پڑھیں: بسم اللہ الذی لا الہ الا هو الرحمن الرحیم. اللهم اذهب عني الهم والحزن. میں نے اللہ کے نام کے ساتھ نماز ختم کی جس کے سوا کوئی معبود نہیں اور جو رحمان و رحیم ہے. اے اللہ تو مجھ سے فکر و رنج کو دور کر دے. اور تین بار استغفر اللہ کہے اور یہ دعا پڑھے: اللهم انت السلام ومنك السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام. اے اللہ تو سلامت رہنے والا ہے اور تجھ ہی سے سلامتی مل سکتی ہے. تو بابرکت ہے اے بزرگی اور عظمت والے. وتر پڑھ کر تین مرتبہ یہ پڑھے: سبحان الملک القدوس. پاکی بیان کرتا ہوں بادشاہ کی یعنی اللہ کی جو بہت زیادہ پاک ہے. تیسری بار با آواز بلند کہے اور قدوس کی دال کو خوب کھینچے.